मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। कहाँ गए वो लोग जो हर वक्त कहते हैं गोरे बहुत अच्छे, एटीट्यूड एटीट्यूड। कल एक हमारे दोस्त लंदन से भरे हुए उनका फोन आया ना, ऑडियो भेजी उन्होंने, मुफ्ती साहब आपके बयान में आपने बहुत अजीब बात कही है, आपने कहा ये गोरे थैंक यू। तो ये जो है फिलिस्तीन में जो जुल्म हो रहा है ये थोड़ी कर रहे हैं, ये तो बड़े बड़े मुल्क मिलके कर रहे हैं, तो ये थैंक यू ये तो है ना, हमारी हालत देखें, इनकी हालत देखें। मुझे आ गया गुस्सा। मैंने कहा मैं मानता हूं अखलाक वखलाक, थैंक यू भी अच्छी चीज है। पूरा यूरोप अमेरिका मुत्तहिद है या नहीं इस वक्त फिलिस्तीनियों के खिलाफ? सारी दुनिया मानती है नाजायज कब्जा किसका है, इसराइल का, सारी दुनिया मानती है। क्यों सपोर्ट कर रहे हो भाई? ऐसे थैंक यू का हमें क्या करना है? वहां की अवाम क्यों नहीं अपने हुक्मरानों के खिलाफ एहतजाज करती? क्यों नहीं अपने हुक्मरानों को बोलते भाई ये आपने हमें इतने अखलाक सिखाए, आपने हमें इतनी तमीज सिखाई और हमें स्कूलों में सिखाया कि सबसे पहले इंसानियत है, मजहब को भी दूसरे नंबर पे रख दिया, तो आज वो इंसानियत कहां गई? कुरान बार बार कहता है कि जो आखिरत पे यकीन नहीं रखते ना, जिनको हिसाब व किताब का खौफ नहीं है, वो एक थोड़े से लेवल पे अच्छे हो सकते हैं, बड़े लेवल पे अच्छे नहीं हो सकते। और मैंने कहा इन सबके पेट भरे हुए हैं, ना इनका गैस का मसला, ना बिजली का मसला, ना इनके हुक्मरान करप्ट हैं, ना इनके लिए करप्ट नहीं है, दूसरों के लिए होंगे। इलाज फ्री हो रहा है तो थैंक यू ही कहना है मेरे भाई। अखलाक का पता जब चलता है जब टेंशनों में हो इंसान। हमारी वाली टेंशन है उनको दो, फिर मैं देखता हूं अंग्रेज के मुंह से कितने थैंक यू निकलते हैं। और अंग्रेज को एक हफ्ते के लिए यहां छोड़ के तो देखो, थैंक यू का लफ्ज उसकी डिक्शनरी से हमेशा के लिए निकल जाएगा। एक दिन आएगा जब पाकिस्तान से जाएगा, वो कोई कहेगा ना थैंक यू, वो डिक्शनरी में देख रहा होगा यार थैंक यू का मतलब क्या होता है। जो एशियाई मुल्कों का, गरीब ममालिक का हाल किया है इन लोगों ने, उसके बाद हम अभी भी अगर मुस्कुरा रहे हैं, ये हमारा ज़र्फ है, हमारा हौसला है। जो फिलिस्तीन की खबरें डेली आ रही हैं यूट्यूब पे आप देख रहे हो, बताओ उसके बाद इंसान का दीवारों से सर मार के रोने का नहीं दिल करता? ये तुम्हारे साथ होता तो हम देखते कि तुम कैसे बर्दाश्त करते। एक मरता है ना इन मुल्कों में कोई एक, पूरी दुनिया खड़ी हो जाती है। और कश्मीर में और फिलिस्तीन में कितना खून बहाया जा रहा है नाहक इंसानों का। आज से नहीं 70 साल से ज्यादा होने वाले हैं। कोई रोने धोने वाला नहीं है, कोई आवाज उठाने वाला नहीं है। आज इस दुनिया का हमें पता चल गया कि ये कितने पानी में है। लोग कहते हैं आपके हुक्मरान ऐसे, तो हमें किसने दिए ये हुक्मरान? हमारा सिस्टम भी तो इन्होंने बना के दिया, जो हमारे ऊपर जो ये एक फजूल निजाम है जिसके तहत जो जिस तरह के करप्ट हुक्मरान हम पे मुसल्लत हैं, ये सिस्टम भी तो इन्हीं का बनाया हुआ है। ये हमारा सिस्टम थोड़ी है। सऊदी अरब इस सिस्टम को कबूल नहीं करता, जमहूरियत को। आज सऊदी अरब में अमन भी है, इकोनॉमिकली तरक्की भी कर रहा है। मस्कत इस करप्ट सिस्टम को कबूल, ओमान ने कबूल नहीं किया, बादशाहत है, वो नहीं मानता जमहूरियत को। अमन भी है, इकोनॉमिकली भी तरक्कियों की बुलंदियों पे पहुंचे हुए हैं। हमारे यहां जो जमहूरियत का गंदा सड़ा हुआ पलीद निजाम है, इसमें कभी भी आप 100 साल में भी मुल्क में तरक्की की उम्मीदें मत रखो। ये नेचुरल है ही नहीं। नेचुरल निजाम वो होता है हाकिम एक हो, सारी पावर उस एक अकेले हाकिम के पास हो। यहां इख्तियारात इतने डिवाइड हुए हैं, आपको पता ही नहीं कि यार किस मिनिस्ट्री के जिम्मे कौन सा काम है। हम तो एक गटर के ढक्कनों को रो रहे हैं ना, मुझे अब तक नहीं पता चला ये गटर के ढक्कन जिम्मेदारी किसकी है। मैं गवर्नर को जिम्मेदार ठहराऊं या किसी वजीर को जिम्मेदार ठहराऊं या केएमसी वालों को जिम्मेदार ठहराऊं, यही नहीं पता चलता। फिर केएमसी वाले के किसी खास बंद शख्स के पास आप जाते हो, कहते हो ये तो उसको फंड मिला था, वो खा के भाग गया, मेरा क्या कसूर है? अब हमें क्या पता इसको फंड मिला है कि उसको फंड मिला है? कोई केएमसी का बंदा है जो सारे गटर के ढक्कन कराची के खा गया है। वो कराची के जितने गटर के ढक्कन है 2-4 बंदों ने मिलकर खाए हैं। अब आप अंदाजा लगाओ, इसमें तुम कहो कि फिलिस्तीन के लिए हमारे हुक्मरान आवाज क्यों नहीं उठा रहे? ओ भाई, जो गटर के ढक्कन खा के बैठे हुए हैं,
آپ کیا سمجھتے ان میں اتنی پاور ہوگی کہ وہ اسرائیل سے لڑیں گے جا کے؟ یہ گندا سڑا ہوا نظام، اس میں تو 2-4 کوئی اچھے آ جائیں تو بس ان کی سیوا کر لیا کرو بیٹھ کے. ہم بھی تلاش کر رہے ہوتے ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں الحمدللہ، لیکن ان کے ہاتھ پاؤں بھی بندھے ہوئے ہیں. ابھی الحمدللہ کوئی اس میں حرج نہیں ہے. سندھ کے جو ابھی موجودہ گورنر ہیں، کیا نام ہے ان کا، بڑے اچھے آدمی ہے، کامران ٹیسوری صاحب. میں پرسنلی ان سے ملا ہوں، علماء کی ملاقات، بہت نر قسم کا آدمی ہے وہ. لیکن بھائی اس سسٹم میں ہاتھ پاؤں ایسے بندھے ہوئے ہیں، آپ ایک لمٹ تک جا سکتے ہیں، اس سے آگے آپ بولو نہیں جا سکتے. مذہبی امور کے وزیر سے ہماری ملاقات ہوئی، ہم نے کہا حضرت یہ صحیح کر لیں. انہوں نے کہا بھائی مجھے پہلے سے آگے بتا دیا گیا تھا، اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کی نا تو بڑے بڑے اژدہے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مذہبی امور ہی کے اژدہے ہیں، پرانے وزراء ہیں. انہوں نے بولا اگر زیادہ سسٹم ٹھیک کرنے کی کوشش کی تو آپ کو اپنی ریپیئرنگ دوبارہ آپ کو کھول کے دوبارہ جوڑنا پڑے گا اپنے آپ کو، اتنے خراب ہو جاؤ گے آپ. پورا یہ جمہوریت کا نظام نہیں بھائی. سعودی عرب میں اگر ایک گڑبڑ کہیں ہوتی ہے، ذمہ دار کون ہے؟ بادشاہ. وہ کہتا ہے میرا کنٹری ہے. بادشاہ کتنا کھا لے گا یار، ایک آدمی کتنا کھا لے گا، بناتا بھی تو ہے نا. آپ کو جب پتا ہو نا یہ میرا گھر ہے، میں 5 سال کے لیے ہوں یہاں پہ، یہ میرا ہے، تو آپ کھاؤ گے بھی تو، لیکن اس گھر کو بناؤ گے بھی آپ. یہ جمہوری نظام نہیں چل سکتا بھائی. اگر آپ اس سے جان نہیں چھڑا سکتے تو کم از کم صدارتی نظام لے آؤ نا. کسی حد تک پاور ایک شخص کے پاس تو جائے، اس کو تو پکڑے آدمی. ابھی پھر وہی گیم جناب تشریف لے آئے ہیں. اب پھر نواز شریف، پھر مسلم لیگ، پھر پی ٹی آئی کا دوبارہ پھر دھرنے ہوں گے، پھر عمران خان کو دیکھیں گے ہم، پھر نواز شریف کو دیکھیں گے، پھر ہم زرداری کو دیکھیں گے. ہماری قسمت میں یہی رہ گیا میرے بھائی. ایک بندہ لے آؤ تمیز سے یار، اس کو بولو یہ سب تیرا ملک ہے، بس کتنا غلط کر لے گا، کچھ تو صحیح بھی کرے گا نا. بے شک وہ عامر ہو، ڈنڈے کے زور پہ آ جائے یار. تو جو آپ کا گندا سیٹ اپ چل رہا ہے نا، یہ باہر والوں نے مسلط کیا ہوا ہے آپ کے اوپر. سعودی عرب میں اگر جمہوریت ہوتی نا تو یہ حال ہم حج عمرہ بھی تمیز سے نہیں کر سکتے تھے. ہر وقت ڈر ہوتا کوئی بم نہ پھٹ جائے. یہاں پہ روزانہ اطلاعات آتی، عمرے کے دوران، حج کے دوران اتنے حاجی دنیا سے تشریف لے گئے بم دھماکے کے نتیجے میں. تو یہ نظام صحیح نہیں ہے جو ہمارے کنٹری میں چل رہا ہے. اس میں یہی ہوتا رہے گا، اکھاڑ پچھاڑا، وہ آ گیا، پھر وہ آ گیا، پھر وہ آ گیا، پھر وہ آ گیا. اللہ ہی جانے نتیجہ کیا نکلے گا. لوگ کہتے ہیں فوج غلط ہے، مجھے نہیں پتا فوج صحیح ہے فوج غلط ہے. یہ باتیں تو یہاں بیٹھ کے میں کروں گا بھی نہیں. فوجیوں سے بولو، وہ بولو کہ اگر ہم اس کو چھوڑ دیتے تو وہ تو بیچ کے کھا گیا تھا، ہم اس کو چھوڑ دیتے تو وہ بیچ کے کھا گیا تھا. کچھ ثبوت بھی ہوتے ہیں ان لوگوں کے پاس کہ واقعی بیچ رہا تھا. اب اس کی تحقیق کون کرے گا بھائی؟ پھر ایک نئی جنگ چھڑ جاتی ہے. کچھ کہتے ہیں فوج کرپٹ ہے، کچھ کہتے ہیں پی ٹی آئی غلط ہے، کچھ کہتے ہیں نواز شریف غلط ہے. اور افسوس اس پر ہو رہا ہے ابھی فلسطین میں کیا کچھ ہو رہا ہے، اس میں بھی یہی کلپ چل رہے ہیں. تو اس جنجال سے آپ نکل سکتے نہیں ہو. اس لیے پاکستان میں تو میں کہتا ہوں بھائی، گورنمنٹ پہ جو بھروسہ کر کے یہاں رہ رہے نا، اس سے بڑا دنیا میں کوئی بے وقوف بولو نہیں. آؤ، اور جو باہر نکل سکتا ہے نا، باہر اچھی جاب مل رہی ہے، اے وہیں باہر نہ بھاگو. بلا وجہ بھاگ گئے تو لوگ سمجھتے ہیں وہاں کو سونے کے نوالے مل رہے ہیں. قابل لوگوں کے لیے باہر ملکوں میں جگہ ہے، بیکار لوگوں کے لیے اور زیادہ عذاب میں آ جاؤ گے. یہاں کم از کم کسی ہوٹل کے باہر جا کے کھڑے ہو گئے نا اللہ کے نام پہ، ایک نہاری وہ 10 نہاریاں کھلا دے گا. باہر جا کے کچھ بھی نہیں ہے اور آپ کے کوئی ریلیٹو بھی نہیں ہے تو بڑی مصیبت میں ہو. وہاں میں نے بھی مسقط میں چائے پی، ناشتہ کیا نا، کتنے پیسے کہہ رہے؟ 300 سکے، 300 پیسے. بڑا خوش ہو گیا. 300 صرف پیسے. پتا چلا وہ 300 پیسے یہاں کے 300-400 روپے بن رہے ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ ایک ایک چائے تمہیں پتا چلے گا. تو وہاں کوئی ہے قابلیت، کوئی ہے صلاحیت تو پھر ضرور جاؤ، بلکہ فائدہ ہوگا. ڈالر بھیجو گے یہاں پہ تو ملک کو بھی فائدہ ہوگا. خیر، کہاں سے کام جلدی جلدی کلابازیاں کھا کے جاتے رہتے ہیں. جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کروں میں. تو میرے بھائی بات یہ چل رہی تھی کہ جو خدا کے منکر ہیں نا، جو آخرت کے منکر ہیں، وہ اللہ کی نشانیاں صبح و شام دیکھتے ہیں، مگر اللہ سے ان کا کوئی ریلیشن بولو نہیں ہوتا. اللہ یہ چاہتے ہیں کہ جب میری نشانیاں دیکھ رہے ہو نا تم صبح و شام، تو مجھ سے کیا کرو؟ محبت کرو. 2-3 منٹ میں بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. مجھ سے محبت کرو. آپ کہتے ہیں کیسے کریں محبت، کیا کریں؟
क्या करना पड़ेगा इसके लिए हमें? भाई आपको 2 काम करने पड़ेंगे, बुराइयों को छोड़ना पड़ेगा और अल्लाह का नाम कसरत से ज़बान से लेना पड़ेगा। मैं बता रहा था अल्लाह का ज़र्फ बहुत बड़ा है, बड़े से बड़े सेठ को छोटी सी गिफ्ट दो तो वो यूं लेके रख लेगा, लेकिन हदीस में आता है जो इतना ताकतवर बादशाह खुदा है, जब कोई बंदा शदीद प्यास में पानी पी के कहता है ना अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, तो अल्लाह उससे खुश हो जाता है। ये कितना छोटा सा गिफ्ट है, बल्कि गिफ्ट ही नहीं है ना, आपने मान लिया कि ये मुझे किसने पिलाया है? मेरे अल्लाह ने। अल्लाह तेरा शुक्र है। काफिर ये काम नहीं करता, हिंदू ये काम, वो पिएगा और सैराब हो जाएगा और एक रिपोर्ट पेश करेगा कि शदीद प्यास में इतने गिलास पानी पीने से प्यास बुझ जाती है, और जब पानी हमारी बॉडी में जाता है तो ब्लड को ये फ़ायदा होता है और ये चीज़ें होती हैं। इससे पता चलता है कि वाटर हमारी सेहत के लिए बहुत मुफीद, और मजीद रिपोर्ट पेश करेगा कि इस कंपनी का पानी पिया करें, इस कंपनी का पानी ना पिया। इससे आगे नहीं बढ़ेगा। मुसलमान को जब प्यास लगती है और पानी पीता है तो क्या कहता है? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना। खाना खाता है, पानी पीता है, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें खिलाया। शदीद भूख में कैसा मजा आता है। तभी मैं कहता हूँ रोजे रखा करो, इफ्तारी का बड़ा मजा है। जब दस्तरखान पे इंसान बैठता है ना, अल्लाह के लिए भूखा प्यासा होके जब बैठता है, कितना मजा आता है। उस खाने की में अलग ही रूहानियत होती है। हमारे एक दोस्त पेशावर में, बूढ़े आदमी, गपशप हो रही थी उनसे। अब तो लोग ऑटो पे आ गए, मैं कहीं बैठता हूं तो ऑटोमेटिकली 4 शादियां शुरू कर देते हैं, मैं नहीं भी छेड़ रहा होता शुरू। तो मैं वहां बैठे हुए बुजुर्ग सफेद दाढ़ी वाले, रूस के दौर में अफगानिस्तान में बड़ा जिहाद किया उन्होंने, तो किसी ने बात चला दी कि जी 4 शादियां हो, बाबा जी आप भी 4 शादियां करो। तो उन्होंने कहा मौलवी साहब मजा अल्लाह ने खुदा की कसम सिर्फ 2 चीज़ों में रखा है। ऐसे जज्बे के साथ कहा ना उन्होंने कि हम अपने आंसू नहीं रोक सके, इतने जज्बे के साथ। उन्होंने कहा एक अल्लाह की राह में लड़ने में, जब खुदा के लिए इंसान लड़ता है ना अल्लाह की राह में, वो मंजर ही अलग होता है। अल्लाह को कैसा प्यार आता है ना, ये बंदा जान हथेली पे रखकर मेरी खातिर लड़ रहा है। और दूसरा कहा जब शदीद भूख और प्यास में इफ्तारी का दस्तरखान लगाओ, उस वक्त जो खाने में मजा आता है वो मजा, और अल्लाह की राह में लड़ने में मजा, इसके अलावा दुनिया की किसी तीसरी चीज में मजा नहीं है। मैंने कहा बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही। इफ्तारी में बड़ा मजा है, कैसा मजा आता है भूखा प्यास। वैसे भी आप भूख प्यास में खाओ, वो रूहानियत थोड़ी आती है, उसमें रूहानियत थोड़ी आती है। तो जब खाओ, जब पियो, जब नेमतों से लुत्फ अंदोज हो, फौरन किसकी तारीफ करो? अल्लाह की। अल्लाह हम इस काबिल नहीं, हमारे कौन से ऐसे अमाल हैं जो हमें प्यास में ठंडा पानी मिले? मेरे भाई हमने क्या किया अल्लाह के लिए? अल्लाह तेरा फजल है, तेरा एहसान है, तेरे एहसानात में नेमतों में डूबे हुए हैं, जो तू हमें भूख में खिलाता भी है और प्यास में पिलाता भी है, और यही नेमत काफी है। इस शुगर का फायदा ये होगा डिप्रेशन से निकलोगे। मेरे पास बहरिया टाउन में प्लॉट क्यों नहीं है, मेरे पास गाड़ी क्यों नहीं है, मेरे पास ये क्यों नहीं है? ओ भाई शदीद प्यास में तुझे पानी मिल रहा है, जिस दिन ये पानी बंद हुआ ना तो सारे प्लॉटों को तू भूल जाएगा। शुक्र अदा कर, तेरी सेहत है, पानी पी रहा है तू, भूख में तुझे खाना मिल रहा है, इस पे अल्लाह का शुक्र अदा करो। बहुत बड़ी नेमत है, थोड़ी नेमत नहीं है। तो बार बार अल्लाह का जिक्र, नमाज भी अल्लाह के जिक्र को कायम करने के लिए रखी है शरीयत ने। अल्लाह को पता ही है वैसे तो मेरा नाम लेंगे नहीं, कम वक्त हर वक्त दुकान में, पान में, गुटकों में और बातों में लगे रहेंगे कि पीटीआई ने ये कर दिया, इमरान खान जेल में ये कर रहा है, तो नवाज शरीफ दोबारा आ गया तो अब ये होगा, ये हर वक्त इसी में लगे रहेंगे। मुझे नहीं कोई खुशी इमरान खान जेल में, अल्लाह करे निकल जाए भाई। और ये भी है कि अल्लाह करे नवाज शरीफ आगे मैं ब्रेक, हो सकता है इसका मतलब वो दोबारा वजीर आजम बन जाए, मैं ये कहना चाह रहा हूं। ये भी हो सकता है कि मैं ये चाह रहा हूं कि वापस चला जाए, ये भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं एक बात मानता हूं, भाई नवाज शरीफ आ जाए या इमरान खान आ जाए, जो भी आए आए पावर में, पावरफुल आदमी आए, एक ताकतवर आदमी आए, तो और जो भी आए ना उससे इतनी नफरत ना करो।
جتنی ہم کر رہے ہیں. دیکھو جب تک کوئی وزیر اعظم نہیں بنے نا وہ ایک سیاسی لیڈر ہے, جو مرضی کرو. جب بن جائے تو ملک کا فائدہ اسی میں ہے کہ سب مانے اس کو, چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ نواز شریف ہو, چاہے وہ زرداری ہو. جب بن جائے تو پھر اسلام کے حکام کیا ہو جاتے ہیں, چینج ہو جاتے ہیں. کیونکہ اگر ملک کے حکمران سے آپ کو لگاؤ نہیں ہوگا, میں نے عربوں میں دیکھا ہے جتنے مرضیوں کوئی اپنے بادشاہ کے خلاف ایک لفظ استعمال نہیں کرتا. جو غلط پالیسیاں بادشاہ کی ہوتی ہیں, علماء بادشاہوں سے بند کمرے میں ملتے ہیں, محبت سے ان کو سمجھاتے ہیں, اس سے خیر پیدا ہوتی ہے. یہ نظام اگر سعودی عرب میں ہونا کہ جو بھی بن رہا ہے دوسرا آگے ٹانگے کھینچ رہا ہے, لانتے کر رہا ہے, تو اپنی زبانوں کو کنٹرول کرو میرے بھائی, اس سے ملک کو کبھی بھی فائدہ نہیں ہوتا. جو بھی آ جائے یار, جب آنے کے بعد ہمارا کون ہوگا, وہ وزیر اعظم ہوگا. جب بن گیا تو جو تمہارا باپ جس کو بنا دیا مان لو نا پھر ہمارا باپ ہے. بس ملک کو دیکھو میرے بھائی, شخصیتوں کو مت دیکھو. غلط ہے کسی کو جیل میں بھیج دینا, کسی کو جیل سے نکال دینا, ہم نہیں مانتے, لیکن جب بن جائے تو پھر ملک کو ہم نے کنٹری کو دیکھنا ہے. کنٹری کی خیر اسی میں ہے کہ جو آئے گا آئے گا بھائی, آئے گا کوئی نہ کوئی تو آئے گا, جو آئے گا تو اس کو ماننا پڑے گا. ورنہ ملک کا تو اگر سارے اسی طرح خلاف ہو جائے بھائی, ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. تو خیر, ہم اللہ نے نماز کو کیوں رکھا ہے میرے بھائی, اپنی یاد قائم کرنے کے لیے. تو بار بار اللہ کا ذکر کرنے سے اللہ کی محبت کی چنگاری دل کے اندر پیدا ہوگی. نماز پڑھنے سے, پھر اللہ کے لیے روزہ رکھنے سے, ذکر کرنے سے. ہم تو پہلے زمانے میں بوڑھوں کو دیکھتے تھے ہر وقت ہاتھ میں تسبیح, ہر وقت ہاتھ میں کیا ہوتی تھی. اب کیا آ گیا بھائی, موبائل. میری والدہ کا جب انتقال ہونے کا وقت تھا, 1-2 سال تک بیڈ پہ تھی, ہوش و واس سلامت نہیں تھے, تو ان کے ہاتھ میں تسبیح پکڑاتے آٹومیٹکلی چلنا شروع ہو جاتی. سورہ یاسین پڑھتے ان کے سامنے تو جو آیت رہ جاتی آٹومیٹکلی ان کی زبان سے نکل جاتی, کیونکہ زندگی بھر سورہ یاسین پڑھی, قرآن پڑھا, تسبیح کی. اب جو نئی نسل آ رہی ہے نا, اب جب یہ بڑھاپے میں کوئی فالج ہوگا یا برین ہیمریج ہوگا یا بستر پہ پڑے ہوئے ہوں گے, ہوش حواس ٹھکانے نہیں ہوں گے, آپ ان کو سبحان اللہ الحمدللہ کہیں گے, ان کی کھوپڑی میں آئے گا ہی نہیں ہے کیا کہہ رہے ہیں. آپ ان کے سامنے سورہ یاسین پڑھیں گے, اگلی آیت آئے گی نہیں. آپ جیسے ہی ان کے سامنے ٹک ٹاک کھولیں گے نا, مردہ اٹھ کے بیٹھ جائے گا. اس لیے میں کہتا ہوں یہ دیکھنے کے لیے کہ سکتے میں ہے یا سچی مچی میں مرا ہے, موبائل پکڑا دو. مردے کے ہاتھ میں بھی موبائل پکڑاؤ گے نا, ٹک ٹک چلنا شروع ہو جائے گا وہ. تو اتنا موبائل, ٹک ٹاک, فیس بک, انسٹاگرام, ہر وقت اسی میں لگے رہنا, ان چیزوں نے انسان کو اللہ کی یاد سے غافل کر دیا. تو تھوڑا سا اللہ اللہ کہنا سیکھو. صبح شام 100 دفعہ لا الہ الا اللہ کا ورد کر لیا کرو بھائی. ڈیجیٹل تسبیحات آ رہی ہیں, انگلی پہ کر لو, 100 دفعہ صبح, 100 دفعہ شام کر لیا. نماز کی پابندی کر لی, کبھی کبھار نفلی روزے رکھ لیے, تاکہ یاد رہے کہ ہم بھائی کس کو مانتے ہیں. اللہ کے لیے کھانے والے بہت ملیں گے, اور اللہ کے لیے تیجے کے نام پہ بھی, 11ویں کے نام پہ بھی کھایا ہی جا رہا ہے. تو کھانے والے مارکیٹ میں کم نہیں ہے, کھانے سے پرہیز کرنے والے. جو خود شوگر کی وجہ سے پرہیز ہو جائے گا, لڈو بھی چھوڑ دیں گے, جلیبیاں بھی چھوڑ دیں گے. اللہ کے لیے کھانے پینے سے پرہیز کر لو, روزہ رکھنے کی عادت ڈال لو, نفلی روزہ, تو اس پہ اللہ کیا ہو جائے گا, خوش ہو جائے گا. اور اللہ ایک وقت کی لذت چھین کے اگلے وقت میں ڈبل دے دیتا ہے. روزے میں ناشتے کی لذت جاتی ہے اور دوپہر کھانے کی لذت جاتی ہے. افطاری میں وہ لوٹا دیتا ہے کہ نہیں لوٹا دیتا. افطاری میں اللہ وہ ڈبل مزہ دے دیتا ہے کہ چل بھائی تو نے صبح ناشتہ بھی نہیں کیا, حالانکہ سحری کر کے بیٹھا ہوا ہے, 6 پراٹھے کھائے تھے سحری میں, اور دوپہر کھانا بھی نہیں کھایا, تو چل میں تجھے یہ لذت دنیا میں کیا کر رہا ہوں, افطاری میں لوٹا رہا ہوں. صحت بھی اچھی ہوگی, اللہ بھی خوش ہوگا. تو کچھ اللہ اللہ کا گھروں میں ماحول بناؤ. ہم کافر نہیں ہیں میرے بھائی کہ بس چیزوں پہ رپورٹیں پیش کر کے متاثر ہوتے رہیں. ہم سب سے پہلے جو رپورٹ پیش کرتے ہیں وہ کیا ہے, وہ جو قرآن نے پیش کی ہے. یہ نعمتیں بنی نہیں ہیں, بنائی ہیں کس نے, اللہ نے, اور وہ تمہارا محسن ہے, اس کا تمہیں شکر ادا کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.